अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। उम्मीद है तमाम मोमिन खैर वाफियत से होंगे और दुआ मालिक सबको अपने हिफ्ज़ मान रखें। मोमिन, आज की इस वीडियो के अंदर हमने हकीकत सबके सामने रखनी है बोल नेटवर्क की, ये चैनल है, और दूसरा बोल न्यूज़ कि इस चैनल के ऊपर जब अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब और दूसरे बहुत सारे जो दूसरे मसाले के उलमा थे वो भी साथ होते हैं, तो यहाँ पर लाइव जो प्रोग्राम नज़र आते हैं तो उनके अंदर मोमिन, जैसे कि आपने देखा होगा कि जितने भी सवाल दूसरे मसाले के जितने भी उलमा बैठे हुए थे जो गैर शिया थे, उन्होंने जितने भी सवाल किए अल्लामा साहब ने उनके जवाब दिए, बल्कि जवाबात से हटकर जो उन्होंने मन घड़त सुना के सुनने वाली बातें, जो मन घड़त किस्से और कहानियां जो याद कर रखी थी, अल्लामा साहब ने उनकी भी हकीकत उनके सामने रख दी। जैसा कि उन्होंने जब हदीस पढ़ी कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मेरे बाद कोई नबी होता तो हज़रत उमर होते, तो अल्लामा साहब ने वाज़े बता दिया कि जनाब ये हदीस मुबारक हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बारे में है, ना कि हज़रत उमर के बारे में है। क्योंकि वैसे भी जो बंदा 40 साल के बाद मुसलमान होता है, ना उसके दीन का पता इससे पहले, ना उसके रहन सहन का पता, क्या करता था, कैसा था, क्या नहीं, और ज़िंदगी उनकी कैसी थी, तो जो नबी होने के लायक होता है या जिस पर नबूवत का ताज सजने के इम्कान होते हैं वो मासूम होता है। जैसा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मासूम थे, एक दिन के थे, उन्होंने अपनी माँ की गवाही दी थी। तो नबी जो भी होते हैं वो मासूम होते हैं, गुनाहों से पाक होते हैं। जैसा कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम के हवाले से देखा जाए तो यह हदीस बिल्कुल सही है कि ऐसी अली पाक की ज़ात मुक़द्दसा है कि कुरान जिनकी इस्मत के लिहाज से गवाही देता है, अल्लाह उन पर दरूद भेजता है, रिज्स बुराई निजासत को उनसे दूर रखा गया है, खाना काबा के अंदर जिनकी आमद होती है, तो वो हस्ती वैसे भी इस हदीस के लिहाज से देखा जाए तो इसका मिस्ताक बनती है। तो बहरहाल ये उन्होंने एक झूठी हदीस पेश की, अल्लामा साहब ने इसको भी रद्द कर दिया। इसके अलावा एक साहब ने यहूदी वाले एक वाक़े को बयान कर दिया, तो काजी साहब वाले के नाउज़ बिल्लाह हज़रत अली अलैहिस्सलाम जो अदालत के लिहाज से देखा जाए तो वहाँ पर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने सर को झुका लिया और नाउज़ बिल्ला इस मौलवी साहब ने काजी को सच्चा किया और हज़रत अली अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्ला झूठा साबित किया कि काजी ज़्यादा इल्म जानता था, उसने यहूदी के लिहाज से सही फैसला किया था। हालांकि जब अल्लामा साहब ने इसकी हकीकत बताई और कुरान से बता दिया कि खूनी रिश्ता में गवाह भी होते हैं, जैसा कि मुबाहला में देखा जाए, या इससे हटकर और भी बहुत सारे वाक़यात कोट किए और बता दिया कि ये वाक़या भी बिल्कुल आपने झूठ जो है ना बयान किया है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की अदालत पर न कल शक था, न आज है, ना उनसे बढ़कर कोई इल्म वाला हो सकता है मां सिवाय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो ये हकीकत उनके सामने आ गई। इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें हुई तो अल्लामा साहब ने उनके जवाब दिए। तो जब इनकी न चल सकी, बस अल-मुख्तसर कि जब इनकी ना चल सकी और दुनिया देखने लग गई कि इनके उलमा के पास क्या इल्म है, क्या इनकी अहलियत है, क्या काबिलियत है माशाअल्लाह से, कि जिन्हें पता कुछ भी नहीं है, झूठी मनगढ़ंत और ज़ईफ़ रिवायतें सुनाकर लोगों को गुमराह किया करते हैं। हमारे एक शेर, एक कमज़ोर से लेकिन दिल के लिहाज से देखा जाए तो एक बहुत बड़े बहादुर शेर, उसने जब सारी हकीकत खोल दी तो फिर इन्होंने सोचा क्यों ना अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब को भी इस चीज़ का निशाना बनाया जाए, उन्हें भी मजबूर किया जाए, कोई तो वो भी हमारी बात माने। यानी झूठ बातें मनवाने की कोशिश की है, और किस नाम पर? इत्तेहाद के नाम पर। देखिए मोमिनीन, जहां तक बात है तौहीन की, कि अगर कोई बंदा किसी हस्ती को मानता है, किसी शख्सियत को मानता है, वो उसके लिए काबिले तारीफ है, तो वो उसको फॉलो करता है, तो इस बिना पर तो हम भी कहते हैं भी तौहीन नहीं करनी चाहिए। जैसे अल्लाह कुरान में कहता है कि किसी के झूठे खुदाओं को बुरा मत कहो वरना वो आपके अच्छे खुदाओं को बुरा कहेंगे। तो इस बिना पर देखा जाए तो तौहीन से हम भी रोकते हैं कि बरमला मिंबर पर जो अपने अकायद हैं, तो ये नहीं कि आप दूसरे की जो उसकी जो एहसासात है उनको आप मजरूह करना शुरू कर दें। तो इस बिना पर इन साहिबान ने यही कोशिश की कि इस तरह इत्तेहाद कायम किया जाए, और इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि जनाब ज़मीर अख्तर साहब आप इरशाद फरमाएं, आप बताएं कि हज़रत उमर, हज़रत अबू बकर, हज़रत उस्मान या अशरा मुबशरा, तो ये जो सहाबा इनकी तौहीन नहीं करनी चाहिए, तौहीन हराम है। तो खैर अल्लामा साहब ने जवाब दिया कि बिलाशुबा मैं इस बात का कायल हूँ कि तौहीन नहीं करनी चाहिए, ठीक है।
جہاں تک بات ہے عزت کی یا انہیں فالو کرنا، ان کے فضائل بیان کرنا، بھئی اب دیکھیں ذرا غور کریں مومن، آپ نے یہ پیغام سننا بھی ہے، شیئر بھی کرنا ہے اور میرے ساتھ بھی دینا ہے اور اس بات کو سمجھنا بھی ہے بھی جہاں تک بات ہے فضائل کی، آپ ان کے فضائل تو بیان کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ آپ حضرت عمر کے فضائل بیان کریں اور ہم حضرت علی علیہ السلام کی، مولا امام حسین علیہ السلام کی، امام حسن علیہ السلام کے فضائل بیان کریں گے۔ اس سے سب سے پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی تک یہ لوگ امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام اور امام علی علیہ السلام کے فضائل کو تسلیم نہیں کرتے۔ انہوں نے خود بتا دیا، ظاہر کر دیا، کیونکہ جہاں تک خلافت کے لحاظ سے دیکھا جائے ہمارا تو یہ عقیدہ، ہم برملا کہتے ہیں، ہم ان کی خلافت کو مانتے نہیں ہیں، ہم رسول اللہ کے بعد بلا فصل خلیفہ، ہمارا کلمہ ہی دلیل ہے، علی علیہ السلام کو مانتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ خود بتا دیا کہ بغض علی ان کے اندر پایا جاتا ہے، وہ بھی بغض شیعہ کی بنیاد پر۔ تو بھائی ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ فضائل تو دیکھ رہے ہیں، ان کے مصائب بھی دیکھیں ذرا، ان کے مصائب بھی دیکھیں ذرا۔ آپ ان کے گستاخوں کو، جو صحابہ کے گستاخ ہیں، برا بھلا سمجھتے ہیں، انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے جو ان کی گستاخی کرتے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں سوچتے کہ وہ ہستی جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی، نبی پاک کو کاغذ قلم دوات نہ دیا، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ نبی پاک کی نبوت پر شک کیا، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو بھائی اگر آپ نے واقعی اتحاد قائم کرنا ہے تو جناب ہم پھر حضرت بی بی عائشہ کے قاتلوں پر لعنت کرتے ہیں، آپ ذرا پاک سیدہ کے قاتلوں پر لعنت کریں۔ ہم محمد بن ابی بکر، حضرت ابو بکر کا بیٹا ہے، ان کے قاتلوں پر لعنت کرتے ہیں، آپ ذرا امام حسن علیہ السلام کے قاتلوں پر لعنت کریں، امام حسن علیہ السلام کو تیر مارنے والوں پر لعنت کریں، امام حسن علیہ السلام کو نبی پاک کے پاس دفن ہونے سے روکنے والوں پر لعنت کریں۔ ہم بھی دیکھیں آپ کس قدر چاہنے والے ہیں، آپ ذرا اس کے اوپر لعنت کریں کہ جنہوں نے امام حسین اور آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کروایا تھا، اور ہم حضرت عثمان کے قاتلوں پر لعنت کرتے ہیں۔ تو جناب ذرا تولا سے ہٹ کر تبرہ کو بھی ساتھ ساتھ چلائیں، فضائل سے ہٹ کر مصائب کو بھی ساتھ ساتھ چلائیں، تاکہ مکمل اتحاد قائم ہو جائے۔ بھئی آپ کو ان کی گستاخی برداشت نہیں ہوتے، ہم بھی کہتے ہیں برملا نہیں کہنا چاہیے کس کو برا بھلا، لیکن جہاں تک دیکھا جائے آل محمد کے لحاظ سے تو پاک سیدہ کا جنہوں نے حق چھینا، انہیں آپ برا کیوں نہیں سمجھتے؟ پاک بی بی کو جنہوں نے شہید کروایا، انہیں آپ برا کیوں نہیں سمجھتے؟ امام علی علیہ السلام کو جنہوں نے شہید کروایا، انہیں آپ برا کیوں نہیں سمجھتے؟ امام حسن علیہ السلام کو شہید کروایا گیا، انہیں آپ برا کیوں نہیں سمجھتے؟ تو بھائی اگر آپ نے اتحاد قائم کرنا ہے تو پھر ہر لحاظ سے قائم کرو، یہی بات نہیں کہ قاتل بھی رضی اللہ، مقتول بھی رضی اللہ۔ یہ کیسا طریقہ ہے آپ لوگوں کا؟ یہ تو منافقت ہے۔ اگر آپ نے عقائد رکھنے بھی ہیں تو پھر واضح کلیئر کٹ ہونے چاہیے، باقی یہ نہیں کہ شیعہ نعوذ باللہ صحابہ کو نہیں مانتے۔ ابو ذر، مقداد، سلمان، کمبر، کس قدر صحابہ کی ایک طویل فہرست پڑی ہوئی ہے۔ آپ لوگ باقیوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ کیا وہ صحابہ نہیں تھے؟ افسوس کی بات ہے، افسوس کا مقام ہے۔ تو ہم اس بات کے قائل ہیں کہ توہین سے گریز کریں، بس اس کا یہی حال تھا کہ جناب ہم اس بات کے قائل ہیں، اپنے تمام بھائیوں سے گزارش کریں گے کہ برملا جو ہے نا وہ لعنتاً چھوڑ دیں، بس اس بات پر اتحاد ہو سکتے ہیں۔ باقی یہ نہیں کہ جناب آپ ان کی خلافت کو تسلیم کریں، ان کے فضائل بیان کریں، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا۔ جو چیز ہم شروع سے مانتے ہی نہیں ہیں، جو چیز ان کا رائٹ ہی نہیں تھا، خلافت تھا ہی علی علیہ السلام کا حق، فتح کے لحاظ سے پاک سیدہ سچی تھی، اور شہادت سیدہ سلام اللہ علیہ ہوئی ہیں، ان کے جو قاتل تھے وہ تو آپ کو بتانے پڑیں گے، ان پر بھی لعنت کی جائے، تب مزہ ہے کہ آپ واقعی آل محمد کے بھی چاہنے والے ہیں۔ آل محمد سے مودت قرآن کا تقاضا ہے، اور جن کا آپ تقاضا بنا رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو مومنین یہ ان کی ایک چال تھی، اور پھر بعد میں علامہ صاحب کو مجبور کر دیں کہ جناب آپ کہہ دیں، آپ کہہ دیں، آپ کہہ دیں کہ میں حرام سمجھتا ہوں ان کی توہین کو۔ فضل سبحان صاحب یہ والا جملہ تو آپ کہیں نا کہ ہاں آپ توہین حرام سمجھتے ہیں تمام اصحاب۔ ابھی آ رہا ہوں، ابھی پروگرام بھائی آپ ایک جملہ تو بولیں، یہ کیا بات ہو گئی؟ یہ توہین مناسب نہیں ہے جب قرآن خود کہہ رہا ہے کہ اس کے برے جھوٹے خدا کو بھی برا مت کہیں ورنہ آپ کے اچھے خدا کو برا کہے گا۔
علامہ صاحب نے تو صحیح جواب دیا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ان کی فضیلت کو تسلیم کرتا ہے، وہ ان کی خلافت کو تسلیم کرتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. شیعہ کل بھی رسول اللہ کے بعد حضرت علی علیہ السلام کو پہلا خلیفہ مانتے تھے، بلا فصل خلیفہ مانتے تھے. حضرت علی علیہ السلام کے بعد ان کی آل کو ہی افضل سمجھتے تھے، اور آج بھی ویسا ہی سمجھتے ہیں. اور جنہوں نے پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کو قتل کیا، شہید کروایا، امام حسن علیہ السلام کو شہید کروایا، امام علی علیہ السلام کو شہید کروایا، انہیں شیعہ کبھی معاف نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارے اندر منافقت نہیں آ سکتی. قاتل بھی رضی اللہ، مقتول بھی رضی اللہ. یہ کیسا انصاف ہے؟ تو جناب ذرا اتحاد قائم کرنا پہلے سیکھیں، اس کے بعد اس طرح کے چینل چلائیں، ورنہ اس سے ہٹ کر بھی جوابات آ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر مومنین. امام زمانہ علیہ السلام وارث. یا امام اللہ جل